ساتھی اساتذہ کا بے حد مشکور ہوں۔ کچھ دنوں سے بلکہ جب سے میں اسکول سے گیا ہوں، میرے ساتھی اساتذہ میں سے کچھ دوست مجھے فون کر کے یاد کرتے رہے اور اداسی کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ مجھے احساس تھا میں بھی اداس تھا، لیکن کچھ مجبوریاں آڑے آ جاتی ہیں یا کچھ ذاتی وجوہات مسائل ایسے تھے کہ میں اسکول حاضر نہ ہو سکا۔ وہ میں دوستوں سے اظہار بھی کرتا رہا ٹیلی فون پر، اور ایک دو دن سے طارق صاحب متواتر فون پہ میرے ساتھ رابطے میں تھے اور دعوت کے متعلق، الگائی پارٹی کے متعلق وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے، اور آج کا دن وہ طے پایا۔ اور آج جب میں گھر سے نکلا تو میرا بھی کچھ عجیب ہی حال تھا۔ پہلے میں اسکول میں روٹین کے مطابق آیا کرتا تھا، وہ ایک سلسلہ تھا جو بالکل ختم ہو کے رہ گیا۔ آج میں ایک بطور مہمان کے جو اسکول میں آ رہا تھا، اور جب میں اسکول میں داخل ہوا تو جو مجھے پرجوش طریقے سے ساتھی اساتذہ نے، بچوں نے پیار اور محبت سے مجھے ویلکم کہا، مجھے میرا استقبال کیا، میرے لیے انتہائی خوشی کا باعث ہے۔ اور پھر جو دوستوں نے اپنا اپنا میرے متعلق اظہار کیا اپنے خیالات کا، وہ بھی میرے لیے باعث فخر ہے۔ میں تمام دوستوں کا بہت ہی مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ عزت بخشی، اور خاص طور پہ راشد صاحب کا جنہوں نے میرے متعلق بہت ہی تمام ٹیچروں کا جو اظہار تھا وہ بیان کیا۔ میں ساری زندگی آپ کے لیے خلوص کر کے آپ کبھی بلا نہیں پاؤں گا۔ بہت شکریہ۔